Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, friends. Joined Pakistan Army as Captain through Direct Short Service Commission as Aeronautical Engineer, Aerospace and Finances in the Corps of EME. 18 November 2021. Online registration from 12 July to 6 August 2021. جو کنڈیڈیٹس کرائٹیریا پر پورا اترتے ہیں وہ 12 جولائی سے لے کر 6 اگست تک ان کی ویب سائٹ سے اپلائی کر سکتے ہیں. مزید جو معلومات ہیں ان کی ویب سائٹ سے آپ حاصل کر سکتے ہیں جو کہ www.joinpakistanarmy.gov.pk ہے, یا پھر اپنے جو قریبی آرمی سینٹر ہے آپ اس پر جا کر معلومات حاصل لے سکتے ہیں, جن میں راولپنڈی, لاہور, کراچی, پشاور, کوئٹہ, گلگت, حیدرآباد, ملتان, ڈی آئی خان, مظفرآباد, فیصل آباد, خضدار, پنو آکر ہیں. آپ وہاں جا کر اپنی جو معلومات ہیں اس کے متعلق مزید تفصیلی معلومات لے سکتے ہیں یا ان کی ویب سائٹ پر دیکھ سکتے ہیں. آپ کو میں آن لائن اپلائی کرنے کا طریقہ کار بھی بتاؤں گا, آپ ان کی ویب سائٹ پر آ کر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. آپ ان کی ویب سائٹ پہ آئیں گے تو آپ یہاں سے جوائن ناؤ کریں گے. جب آپ جوائن ناؤ کریں گے تو یہاں آپ کے سامنے آ رہا ہے رجسٹرڈ, اسٹارٹ رجسٹریشن ٹو جوائن ناؤ. اس میں آپ جس کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں آپ کر سکتے ہیں. ہم نے یہ پہلا آپشن ہے میکینیکل انجینئرنگ کے لیے, تو ہم نے اس پہ کلک کرنا ہے. کا انٹرفیس آ جائے گا تو ہم اس میں آپ تو ساری تفصیل دے سکتے ہیں. ایرونیوٹیکل انجینئر کے لیے ایج جو ہے 28 سال تک ہونی چاہیے, جو کہ 1 نومبر 2021 تک. اور ایجوکیشن ہے 16 ایئر ایجوکیشن ہونی چاہیے, بی ایس سے, ایچ ای سی سے, بورڈ 2.5 جی پی اے, سی جی پی اے آؤٹ آف 4, اور منیمم 62.5% مارکس ہونے چاہیے ان اینول سسٹم, 31 نہیں ہونے چاہیے, اونلی صرف ایک ڈگری اپنے اکیڈمی کیریئر میں سیکنڈ ڈویژن ہو سکتی ہے. یہاں اس کے متعلق مکمل تفصیل لکھی ہوئی ہے, تو آپ نے جب اپنی رجسٹریشن کرانی ہے تو اس پہ آپ نے آ کر یہاں آپ آئیں گے تو اس ایریے میں ایرونوٹیکل انجینئرنگ میں جہاں لکھا ہوا ہے کورس ڈیٹیل اس کے نیچے لکھا ہوگا, جس سے ہم نے لکھا ہوا ہے رجسٹریشن اور ایگزام سلپ. آپ نے رجسٹریشن لکھا ہوگا تو اس پہ کلک کریں گے اور وہاں سے اپنی آپ نے رجسٹریشن کروانی ہے. ابھی تک رجسٹریشن سٹارٹ نہیں ہوئی, جو ہی سٹارٹ ہوگی تو یہاں پہ رجسٹریشن کا آپشن آ جائے گا, تو آپ آسانی سے اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.